بور کیوں پہ کر دینا میرا؟ اچھا وہ تھلا اے پانی والے تو نہیں ٹینکر ان چوتھے پہ وہدا پہ نا گندا نانا ویک دوا اچھا ایک جیت کٹے پہلے تو پہلو ریک بنا سن بات جگہ کر کے نو نو بور کرو سن اگر نہ لے وائیں کے روتے ہوں پہ گیا چنگا یہ ہو رہے وے تو یار ایک بور کر رہے ہیں اس کا پولی بجنی پولی کا بور کر رہے ہیں اس سے جڑی نہ تھلے نہ سریا بھائی دے سن لمبا کر کے اس کو بھر سن بجری سیم جلدی روزہ تیرا ہے کوئی نہیں افطاری کتنے لے رہے ہیں تو روزہ ہے